पुराने ज़माने में एक आदमी एक ऊँट पर सफ़र कर रहा था। वो अपने सफ़र के दौरान एक सहरा में से गुज़रा। कुछ वक्त गुज़रने के बाद उसका ऊँट थकना शुरू हो गया। जब उसका ऊँट थकने लगा तो उस आदमी ने सोचा कि क्यों ना एक जगह पर खड़े होकर थोड़ा आराम कर लिया जाए। अब जैसे ही वो आदमी अपने ऊँट को लेकर एक जगह पर आराम करने के लिए रुका, तो वहाँ पर एक दरवेश हाज़िर हो गया और आते ही वो दरवेश इस मुसाफिर से पूछने लगा कि आपने इस ऊँट के ऊपर कौन-सा वज़न लादा हुआ है? तो इस मुसाफिर ने बोला कि इस ऊँट के ऊपर गल्ला है और दूसरी साइड पे पत्थर हैं, जो कि वज़न को बैलेंस करने के लिए लादे गए हैं। अब जैसे ही दरवेश ने ये बात सुनी तो वो कहने लगा कि आप ऐसा करो, इन पत्थरों को हटा दो और दूसरी साइड पे भी वज़न को इसी गल्ले की मदद से बैलेंस कर लो। अब जैसे ही दरवेश ने ये बात की तो मुसाफिर ये बात सुनते ही दरवेश से इम्प्रेस हो गया। अब दरवेश उस मुसाफिर को और ज़्यादा इम्प्रेस करने के लिए उसे बताने लगा कि मैंने बुखारा, समरकंद और दुनिया के पता नहीं किस किस कोने से इल्म हासिल कर रखा है। खैर बातें होती रहीं, काफ़ी सारा वक्त गुजर गया। मुसाफिर के दोबारा रवाना होने का वक्त आ गया। अब जैसे ही मुसाफिर दोबारा रवाना होने लगा तो उसने देखा कि वज़न थोड़ा कम हो चुका है दरवेश के मशवरे की वजह से, तो वो खुद भी ऊँट के ऊपर सवार हो गया। अब जैसे ही वो ऊँट के ऊपर सवार हुआ तो दरवेश उसके ऊँट के सामने खड़ा हो गया और उसे कहने लगा कि मुझे थोड़े से पैसे दे दो, मेरे पास कपड़े नहीं है, जूते नहीं हैं और मुझे भूख भी लगी है। तो ये बात सुनते ही वो मुसाफिर दरवेश से कहने लगा कि तुम काम क्या करते हो? तो दरवेश ने बताया कि मैं काम शाम कोई नहीं करता, बस इसी तरह मैं इस इलाके में घूमता रहता हूँ और आपकी तरह जो भी मुसाफिर आता है उसको अपने इल्म से फ़ायदा पहुँचाने की कोशिश करता हूँ और बदले में वो मुझे कुछ पैसे दे देता है। तो ये बात सुनते ही उस मुसाफिर ने दरवेश को लात मारी और बोला कि हट मेरे ऊँट के आगे से, जिस इल्म से तुम अपनी ज़ात को फ़ायदा नहीं पहुँचा सकते, उस इल्म का क्या फ़ायदा? तो सवाल ये है कि ये कौन सा इल्म है जिससे इंसान अपनी ज़ात तक को फ़ायदा नहीं पहुँचा सकता? ये कौन सा इल्म है जो इंसान को भिखारी या फिर मोहताज बना देता है? तो मेरे ख्याल से नॉलेज की दो कैटेगरीज हैं, एक है प्रैक्टिकल नॉलेज और एक है थ्योरेटिकल नॉलेज। थ्योरेटिकल नॉलेज वो नॉलेज है जो हकीकत से बहुत दूर है, यानी कि इस नॉलेज में आप रटा लगाते हैं, रटे की बेस पे आप नंबर्स लेते हैं, नंबर्स की बेस पे आप डिग्री लेते हैं और फिर इसी दौड़ में आगे बढ़ते चले जाते हैं और फिर एमफिल और पीएचडी तक चले जाते हैं और फिर इसी दौड़ में शामिल मेरे जैसे कुछ सादा लोग ये समझना शुरू हो जाते हैं कि जैसे ही हमारी डिग्री होगी तो एकदम से हमें कॉल आएगी कि हम आपको जॉब दे रहे हैं और जॉब भी 17 या 18 स्केल की या फिर सीओ की, और बस आपने करना कुछ नहीं होगा, आपने आना होगा, अटेंडेंस लगानी होगी, 2-3 लाख रुपए तनख्वाह होगी और बाकी बस आपके मज़े ही मज़े। लेकिन जब हकीकत अपना घिनौना चेहरा दिखाती है तो पता चलता है कि बनीगाला की सड़कों पर कुछ लोग सिर्फ इसलिए एहतजाज कर रहे हैं कि वो पीएचडी डिग्री होल्डर हैं और उन्हें कोई जॉब नहीं दे रहा, और कुछ दीवाने तो सिर्फ इसलिए पीएचडी कर लेते हैं कि और कोई नहीं तो नाम के साथ डॉक्टर ही लग जाएगा। खैर जहां तक नौकरी की बात है तो कोई भी कंपनी, इदारा या सिस्टम आपको तब नौकरी देता है जब आप उसमें कुछ वैल्यू ऐड करते हैं। अब डिग्रीज के बुलंदों से या फिर थ्योरेटिकल नॉलेज से इंसान खुद की ज़िंदगी में कोई वैल्यू नहीं ऐड कर सकता, तो किसी इदारे या सिस्टम की ज़िंदगी में क्या वैल्यू ऐड करेगा? मगर हाँ, अपनी ज़िंदगी या किसी दूसरे फ़र्द, सिस्टम या इदारे की ज़िंदगी में वैल्यू ऐड करने का एक दूसरा तरीका भी है और वो है प्रैक्टिकल नॉलेज। अब प्रैक्टिकल नॉलेज हकीकत के बहुत करीब है, यानी कि इसमें आप जो भी चीज़ पढ़ते हैं फिर आप उसको अप्लाई करते हैं, फिर उसके रिजल्ट्स आते हैं, आप उन रिजल्ट्स को देखते हैं और फिर दोबारा उसको अप्लाई करते हैं और फिर आप एक सर्कल में आगे बढ़ते जाते हैं, अपने आप को बेहतर बनाते हैं, अपने नताइज को देखते हैं, उनको फेस करते हैं। समटाइम्स आपको फेलियर का सामना भी करना पड़ता है, लेकिन इसकी अच्छी बात यह है कि आप जो चीज़ पढ़ रहे होते हैं उसी में आप एक्सपीरियंस भी गेन कर रहे होते हैं। प्रैक्टिकल नॉलेज का ये सफ़र हकीकत के बहुत करीब होता है। अब चूंकि ये सफ़र हकीकत के बहुत करीब है तो इसी तरह ये थोड़ा सा मुश्किल भी है, क्योंकि इसमें ट्रायल एंड एरर बेसिस पर आप आगे बढ़ते हैं, आप स्लो बढ़ते हैं, आपको बहुत सारी रुकावटों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि आप जब किसी चीज़ को अप्लाई करते हैं तो उसमें वो वाले रिजल्ट्स नहीं आते जो थ्योरी में आते हैं। बिल्कुल इसी तरह जिस तरह ये चीज़ मुश्किल है फिर इसका रिवार्ड भी बड़ा है। अब जो लोग टेक्निकल और प्रैक्टिकल एजुकेशन हासिल कर रहे होते हैं, समटाइम्स डिग्री के दौरान ही उन्हें बोला जाता है कि अगर आप हमारी कंपनी में आ जाएंगे तो हमें बड़ा अच्छा लगेगा, और समटाइम्स जैसे ही आपकी ग्रेजुएशन होती है तो आपको विदाउट एनी रेफरेंस किसी अच्छी कंपनी में इंटरेस्ट मिल जाती है। और आजकल के दौर में तो कोई डिग्री को पूछता ही नहीं है,
صرف کہتے ہیں کہ کام دکھائیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ کیا یہ کام واقعی آپ نے خود ہی کیا ہوا ہے۔ اگر ایسا ہی ہے تو پھر آپ کو آرام سے انٹری مل جاتی ہے۔ یعنی کہ پریکٹیکل نالج حقیقت کے بہت قریب ہے اور تھیوریٹیکل نالج حقیقت سے بہت دور ہے۔ لیکن ہم اپنی دلیل کو تھوڑا اور مضبوط بنانے کے لیے آپ کے ساتھ پریکٹیکل نالج کے حوالے سے کچھ اور پوائنٹس بھی شیئر کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ سب سے پہلا پوائنٹ ہے ایزی ٹو گین۔ اب پریکٹیکل نالج کا فائدہ یہ ہے کہ آپ اس کو جلدی سیکھ سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر ایک کار مکینک کے پاس جو ایک چھوٹا سا بچہ کام کر رہا ہے، وہ اس آٹو موبائل انجینئر سے کہیں زیادہ جلدی سیکھتا ہے جس کے پاس ڈگری ہے مگر ایکسپیرینس نہیں ہے۔ بالکل اسی طرح اگر مجھے کسی بچے کو ایک چیز سکھانی ہو تو میں ہینڈز آن ایکسپیرینس کے ساتھ اگر اسے سکھاؤں گا تو وہ جلدی سیکھے گا۔ لیکن اگر میں اسی چیز کی ایک بک بنا کے اس بچے کو دے دیتا ہوں اور کہتا ہوں کہ اب آپ کا پیپر ہوگا اور آپ کے نمبر یہ بتائیں گے کہ آپ کو وہ چیز کتنا اچھے سے آتی ہے، تو اب وہ بچہ رٹا لگانا شروع کر دے گا۔ اب اس کی پرائورٹی نالج سے ہٹ گئی ہے اور مارکس پر چلی گئی ہے۔ بالکل اسی طرح اگر ہم پوائنٹ نمبر 2 کو دیکھیں تو وہ ہے ایزیلی مونیٹائزیبل۔ جتنی بھی پریکٹیکل سکلز اور پریکٹیکل نالج ہے وہ سارے کا سارا ایزیلی مونیٹائزیبل ہے۔ اگر ہم مکینیکل سکلز کو چھوڑ کے صرف سافٹ سکلز کی بات کریں جس میں کوڈنگ ہے، ڈیزائننگ ہے، کنٹینٹ رائٹنگ ہے، ویڈیو پروڈکشن ہے، تو یہ ساری سکلز بہت ایزیلی مونیٹائز ہو جاتی ہیں، یعنی کہ پیسے میں کنورٹ ہو سکتی ہیں۔ ان کا فائدہ یہ ہے کہ یہ ساری سکلز کسی نہ کسی فرد، ادارے یا سسٹم میں کوئی نہ کوئی ویلیو ضرور ایڈ کرتی ہیں، اور جب بھی آپ کسی دوسرے فرد کو یا ادارے کو ویلیو دیتے ہو تو بدلے میں آپ کو بھی ویلیو ملتی ہے، یعنی کہ آپ کو ایزیلی پیسے کمانے کا ایک نیا طریقہ مل سکتا ہے۔ اور دوسری طرف تھیوریٹیکل نالج کو اگر ہم مونیٹائزیشن کے حوالے سے دیکھیں تو مثال کے طور پر آپ اپنی ڈگری اٹھائیں اور اس کو کسی ادارے یا سسٹم میں لے کے جائیں اور انہیں بولیں کہ یہ میری ڈگری ہے اور یہ آپ کے ادارے میں ویلیو ایڈ کرے گی، تو آپ کو پتہ ہے نا وہ آگے سے کیا بولیں گے۔ جا پوچھ کیا۔ اب بڑھتے ہیں دلیل نمبر 3 کی طرف اور وہ ہے 0% مارک اپ۔ دیکھیں پریکٹیکل ایجوکیشن کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ جس دن آپ پریکٹیکل ایجوکیشن سیکھنا شروع کرتے ہیں اسی دن آپ اس کو اپلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی کہ اسی دن سے آپ کا ایکسپیرینس بھی سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اور دوسری طرف جب آپ تھیوریٹیکل سکل حاصل کرتے ہیں تو 16 یا 18 سال لگانے کے بعد بھی ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ جو چیز ہم پڑھ رہے ہیں یہ ایکچول میں ہے کیا۔ مثال کے طور پر کئی ساری کمپنیز میں ایسا ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی جاب آتی ہے تو نیچے لکھا ہوتا ہے کہ جی 5 ایئرس کا ایکسپیرینس چاہیے، اور ہم جیسے گریجویٹ جب اس میں اپلائی کرتے ہیں تو ہمارے پاس تو ایکسپیرینس ہے ہی نہیں۔ اب ایکسپیرینس کیسے آئے گا جب ہمیں جاب ہی نہیں ملے گی، اور ہر جاب والا یہی کہہ رہا ہے کہ آپ کے پاس ایکسپیرینس ہونا چاہیے، اور ایکسپیرینس ہمارے پاس تب آئے گا جب ہمیں کہیں نہ کہیں پہ انٹری ملے گی، یعنی کہ 16 سال کی ڈگری کرنے کے بعد سٹل ہمیں ایک کنڈیشن چاہیے کہ ہمارے پاس ایکسپیرینس نہیں ہے۔ اور دوسری طرف پریکٹیکل نالج والے کیا کرتے ہیں کہ وہ جس دن اس نالج کو سیکھنا شروع کرتے ہیں وہ اسی دن کو اپنے ایکسپیرینس میں ایڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ آج کوڈنگ سیکھنا شروع کرتے ہو تو آج سے 4 سال بعد آپ یہ بولو گے کہ مجھے کوڈنگ کا 4 ایئرس کا ایکسپیرینس ہے، اور اس کے بدلے میں آپ ایک ڈپلومہ کرتے ہو اور ڈپلومہ بھی 4 سال کا ہوتا ہے، اور 4 سال کے بعد آپ بولو گے کہ میرے پاس اس چیز کا ڈپلومہ ہے، تو اگین آپ کے اوپر ایک انگلی اٹھائی جائے گی کہ آپ کے پاس ایکسپیرینس نہیں ہے۔ تو پریکٹیکل سکلز کا سب سے بڑا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ آپ کا ایکسپیرینس بھی آپ کی لرننگ کے ساتھ سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اب بڑھتے ہیں آخری اور دلیل نمبر 4 کی طرف اور وہ ہے پریکٹیکل نالج اینڈ بلینئرز۔ پریکٹیکل نالج اینڈ بلینئرز ہیو اے ڈائریکٹ ریلیشن۔ جتنے بھی لوگوں نے بڑے بزنسز، بڑے سٹارٹ اپس کامیاب بنائے ہیں وہ سارے کے سارے پریکٹیکل نالج کی بیس پر آگے آئے ہیں۔ ان لوگوں نے بلینز آف پیپلز کو جاب دی ہیں، ان لوگوں نے ٹرائل اینڈ ایرر بیسس پر غلطیاں کر کے ان سے سیکھ کے ان کو اپلائی کر کے اور پھر آگے ترقی کی ہے۔ مثال کے طور پر ایڈیسن، ٹیسلا، مارک زکربرگ، بل گیٹس، ایلن مسک، یہ سارے کے سارے لوگ پریکٹیکل نالج کی بیس پر معاشی طور پر آزاد ہوئے ہیں اور معاشی طور پر دنیا میں کامیاب ہوئے ہیں۔ اور دوسری طرف اگر آپ سٹینفرڈ، ہارورڈ یا آکسفورڈ کے کسی گریجویٹ کو دیکھو جس نے تھیوریٹیکل ایجوکیشن حاصل کی ہو تو کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی تھیوریٹیکل ایجوکیشن والے بندے نے کوئی نئی انوینشن کر لی ہو یا پھر کوئی نیا بزنس یا سٹارٹ اپ کامیاب بنا لیا ہو۔ اب اس ساری کہانی کا نچوڑ یہ ہے کہ ہمیں تو جو رگڑا لگنا تھا وہ لگ چکا ہے۔ اب جو آنے والی جنریشنز ہیں انہیں چاہیے کہ جب وہ اپنا کیریئر ڈیسائیڈ کریں تو وہ پریکٹیکل فیلڈز میں جائیں، یعنی کہ جو چیزیں انہیں پڑھائی جا رہی ہیں ان کو ساتھ میں ہی انہی چیزوں کو اپلائی کرنے کا موقع بھی ملے،
تاکہ وہ ان چیزوں پہ ہینڈز آن ایکسپیرینس گین کرتے جائیں، ساتھ میں پڑھتے جائیں، ساتھ میں اسی چیز کو سیکھتے بھی جائیں، تاکہ بعد میں انہیں مشکلات کا سامنا نہ ہو، تاکہ بعد میں ایسا نہ ہو کہ آپ کو اس درویش کی طرح بھکاری یا پھر ان پی ایچ ڈی ڈگری ہولڈرز کی طرح کبھی بنی گالہ کی سڑکوں پر احتجاج نہ کرنا پڑے۔ اللہ حافظ۔